अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करते हैं कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। एसएफ टीवी के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा चौधरी। प्रोग्राम करंट अफेयर्स में आप सबको वेलकम करते हैं। हम हमेशा की तरह जो करंट स्टोरीज उस पर बात करते हैं, उस पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जाहिद साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जाहिद साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। जैसे कि हम देखते हैं कि पिछले दिन हमने बात भी की सानिया मिर्ज़ा, शुएब मलिक और सना के दरमियान जो आप मतलब उनकी जो शादी हुई उस पर ब्रेकिंग न्यूज़ आना शुरू हुई। उस पर हमने भी उस दिन बात की, हम सब शौक थे। लेकिन उसमें स्टिल ये हम देखते हैं कि रोज़ बरोज़ उस पर नई नई बातें देखने को मिलती हैं। इसी पर जो है ना, मिशी खान जो है उन्होंने एक पैगाम दिया है और अपनी स्टोरी शेयर की है वीडियो बना के। उसके बारे में आप क्या कहेंगे? बिल्कुल उन्होंने कहा है कि आप अगर आप कोई अपनी चीज़ें शेयर करते हैं, और उस दिन मैंने शो में एक बात की थी हम्म। और वही बात की तस्दीक की है मिशी ने कि अगर आप डेफिनेटली आप लोग को लोग जो है पसंद करते हैं, आपके हम्म। फैंस होते हैं, आपके फॉलोअर्स होते हैं, तो वो आपके बारे में जानना भी चाहते हैं और आप खुद चीज़ें जो है ना शेयर कर रहे होते हैं। और बहुत दफ़ा आप तो सोशल मीडिया पे है ही यही कुछ कि आप अपने बेडरूम से लेके अपने पूरी लाइफ को जो है ना वो दिखा रहे होते हैं, ठीक है। बिल्कुल। तो उस पे तो कोई आपकी चीज़ प्राइवेट रहती नहीं है। तो हाँ फिर जी। अगर वो कोई लोग अगर करते हैं, वो प्राइवेट पे बात करते हैं, तो डेफिनेटली उसकी होनी नहीं चाहिए, उनको कोई एतराज़ नहीं होना चाहिए, क्योंकि वही लोग करते हैं जो उनसे प्यार भी करते हैं और उनकी वजह से वो आज हैं। लेकिन थोड़ा सा मुझे मेरा ख्याल है कि इस पे ये भी हमें बात देखनी चाहिए कि हमारे जो फॉलोअर्स हैं, हमारे जो जानने वाले हैं या हमारे मानने वाले हैं या हमें हमारे जो फैंस हैं, उनको भी थोड़ा सा देखना चाहिए कि मतलब किस चीज़ के ऊपर बात करनी चाहिए, किस पे नहीं हम्म। करनी चाहिए। लेकिन बात फिर वही आ जाती है कि जब आप सारी चीज़ें अपनी शेयर कर रहे होते हैं, तो फिर अगले बंदे को डेफिनेटली मौका मिल रहा होता है कि वो आपकी हर एक चीज़ के ऊपर वो बात करते हैं। तो ये सोशल मीडिया या मीडिया या शोबिज़ में जितने भी लोग हैं, उनको ऑलरेडी इस चीज़ का पता होता है कि मतलब पहले तो चले एक ड्रामा, अगर आप पीछे चले जाएँ, काफ़ी अर्सा पीछे चले जाएँ, तो उसमें सिर्फ ये होता था कि उनको ड्रामा पे देखा या फिर किसी इंटरव्यू उनका छपता था किसी मैगज़ीन वगैरह में, या कभी शाज़ व नादर किसी टीवी हम्म। में जो है ना उनका इंटरव्यू वगैरह होता था, तो लोग उनको करते थे। लेकिन अब तो वो सब लोग जितने भी शोबिस से रिलेटेड हैं, वो चाहे वो फिल्म इंडस्ट्री से हैं, चाहे ड्रामा इंडस्ट्री से हैं, या सियासत से हैं, या वो क्रिकेट से हैं, खेल से हैं, किसी भी, तो उनके अपने प्राइवेट जो अकाउंट्स बने हुए हैं, उसके ऊपर वो अपनी सारी चीज़ें जो है शेयर कर रहे होते हैं। तो डेफिनेटली फिर जब ये मीडियम चेंज होते हैं और नई नई टेक्नोलॉजीज आती हैं, तो उसके मुताबिक फिर चलना होता है। बिल्कुल, जब सोशल मीडिया में हम आ जाते हैं, सोशल मीडिया में चीज़ें शेयर करते हैं, तो हमारी प्राइवेसी ख़त्म हो जाती है ख़त्म हो तभी, और जाती है। हमें बाद में फिर इसका नहीं कहना चाहिए कि आप हमारी प्राइवेसी को क्यों डिस्टर्ब कर रहे हैं। हम्म, इसी पे अगर हम बात करें, इंडिया के जो एक्टर हैं, सिंगर भी हैं, अशुमन खुराना की बात करूँगी, तो उन्होंने लास्ट ईयर गाना गाया था दिल दिल पाकिस्तान, यानी कि हम्म। पाकिस्तान का मिली नगमा भी है, और आतिफ असलम ने गाया, तो उनका एक कॉन्सर्ट था, इस पर उन्होंने जो है ना गाया। इस पर जो है इंडिया में, इंडिया की जानिब से उन्हें बहुत ज़्यादा ट्रोल किया जा रहा है, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, इंडिया तो शुरू से डेफिनेटली इस तरह की हथकंडे तो वो करते रहते हैं। हम्म। और अगर आयुष खुराना ने ये काम किया है, गाना गाया है, तो वो डेफिनेटली उनके फैंस जो है वो पाकिस्तान में भी हैं, उनके फैंस जो है ना पूरी दुनिया में है। जिस तरह अब शाहरुख खान है या सलमान खान है या जितने भी बाकी जितने भी अच्छे बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ हैं, तो वो क्या सिर्फ हिंदुस्तान के लिए हैं? उनको हो सकता है पाकिस्तान में उनको उनसे भी ज़्यादा जो है ना वो प्यार करने वाले लोग हों। बिल्कुल। तो कोई भी आर्टिस्ट होता है वो पूरी दुनिया के लिए होता है, वो अपनी सिर्फ अपनी कंट्री के लिए नहीं होता। तो अगर उन्होंने मतलब एज अ सिंगर ये गुनगुनाया है, वो कॉन्सर्ट में अगर गुनगुनाया है या बोला भी है सॉन्ग, तो मेरा ख्याल है कि इतनी ज़्यादा वो नहीं होनी चाहिए। लेकिन इंडिया डेफिनेटली अपनी जो औकात होती है, वो मैं कहता हूँ ये कहूँगा, अपने ही ये लोगों लफ्ज़ को। जो मैं थोड़ा हाँ सा जी। वो बड़ा वो बोल रहा हूँ, लेकिन ये है कि वो उनकी ये इस तरह की चीज़ें आती रहती हैं। वो अपने चाहे वो हीरोज़ हैं, वो चाहे जिनको बहुत ज़्यादा ऊपर लेके जाते हैं, उस ज़रा सी कोई चीज़ वो करते हैं, तो वो उनके ऊपर बिल्कुल, चढ़ जाते हैं। और वो पाकिस्तान के बारे में कोई स्टेटमेंट दे पाकिस्तान दें। में के हुँ। बारे में स्पेशली जब इस तरह की कोई चीज़ करते हैं, हुँ। तो वो माजी में भी इस तरह की बहुत सारी मिसालें बिल्कुल। मौजूद हैं। तो ये उनकी हुँ, अपनी हुँ। एक ज़हनी कैफियत समझ लें, या उनकी मैंटेलिटी है कि वो बर्दाश्त नहीं कर सकते पाकिस्तान को। इस वजह से जो है ना वो अपने हीरोज़ को भी हुँ, नहीं छोड़ते, हुँ। अपने बिल्कुल, उन लोगों को भी नहीं छोड़ते जिनसे वो खुद प्यार करते हैं। बिल्कुल। और इसमें हम बात करें तो इंडिया की मूवी बनी है फाइटर, जिसको गल्फ़ कंट्रीज़ में जो है ना बैन कर दिया गया था, और उसके अलावा अब जो है यूएई में भी उसको बैन कर दिया गया है। और आप उस मूवी के बारे में क्या आप कहेंगे? अ, फिर मैं यही कहूँगा कि इंडिया में ये पहली मूवी नहीं बनी इस हुँ, तरह की। हुँ। और इस तरह की वो अगर हम देखें, कुछ नाम अगर मैं लूँ, गदर, गदर टू, और इसके अलावा बहुत सारी ऐसी अनगिनत मूवीज़ हैं हुँ, जो हुँ। कि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बनाते रहते हैं। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि उनके पास जब कोई कंटेंट नहीं होता, तो वो पाकिस्तान को पकड़ लेते हैं और पाकिस्तान के बिल्कुल। ऊपर मूवीज़ बनाना शुरू कर देते हैं। और मज़े की बात ये कि जब पाकिस्तान के ऊपर वो मूवी बनाते हैं, वो हिट भी होती है।
اس ہوں کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ پاکستان سے انہوں نے کہہ کے ان کے دلوں میں نفرت بھر دی ہوئی ہے پاکستان کے خلاف. مطلب کوئی ایسا موقع وہ جانے نہیں دیتے جس کے اوپر جو ہے نا وہ اپنی عوام کو جو ہے وہ بیوقوف نہ بنائے. تو وہ موویز میں اس طرح کی چیزیں کرتے رہتے ہیں، اور یہ آج کی بات نہیں، یہ بہت شروع سے اس طرح کی چیزیں وہ کرتے آئے ہیں، اور میرا خیال ہے شاید یہ چیزیں جاری رہیں گی، کیونکہ اس کا تعلق ان کے بزنس سے بھی ہے، کیونکہ فلم انڈسٹری جو ہے وہ پوری ایک انڈسٹری ہے بالکل انڈیا میں، اور اپنی انڈسٹری کو بچانے کے لیے وہ ڈیفینیٹلی اس طرح کی چیزیں تو کرتے رہیں گے اس پہ. صحیح. اسی پر ہم بات کریں گے، پاکستان کی طرف تھوڑا سا آ جاتے ہیں. پاکستان میں جو علی ظفر سنگر ہے، انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے اپنے ٹویٹر پہ ٹویٹ شیئر کیا، اس میں انہوں نے کہا کہ اگر میں کہوں ایک دن کے لیے میں بیٹ مین ہوں، تو آپ سے میں کہوں گا کہ اپنی سٹی یا کنٹری میں آپ کو ایک چیز چینج کرانا چاہتے ہیں، تو آپ کیا چینج کرانا چاہتے ہیں؟ پہلے تو آپ اس کے بارے میں بتائیے کہ یہ کیسی، مطلب ایک ان کی طرف سے کیوں اسٹیٹمنٹ دی گئی ہے، اس کے پیچھے کیا لاجک ہو سکتا ہے، اور پھر یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کیا چینج کروانا چاہتے ہیں. اس میں میرا خیال ہے ڈیفینیٹلی علی ظفر جو ہے وہ ایک میرا خیال ہے بہت زبردست کویشچن ہے، اور وہ اس کویشچنس کے حوالے سے بہت کچھ لوگوں سے جاننا چاہتے ہیں کہ لوگ کیا چاہتے ہیں جو اس ٹائم بالکل پاکستان میں چل رہا ہے، یا کسی کے شہر میں کوئی اس طرح کی چیز چل رہی ہے، تو وہ اس کے بارے میں چینج کرنا یا نہ کرنا الگ بات ہے، لیکن ان کو کم از کم اس چیز کا پتہ چلے. وہ لوگ جب کامنٹس کریں گے اس کے اوپر اپنے اظہار خیال کریں گے، تو ان کو کم از کم پتہ تو چلے گا کہ کون کیا چاہ کیا رہا ہے اس ٹائم. چاہتا ہے. تو بالکل اگر فار ایگزامپل مجھ سے آپ پوچھتے ہیں کہ اس ٹائم کیا ہم پاکستان سے کیا ختم کر سکتے ہیں، ملک سے کیا ختم کرنا چاہیں گے، تو میں کہوں تو ہماری جو اس ٹائم سب سے جو بڑی پرابلم ہے وہ ہماری سیاست ہے. اس سیاست کو جو ہے وہ ٹھیک ہونا چاہیے. اس میں بہت زیادہ کمیاں ہیں. یہ نہیں کہ کسی پارٹی کو کے حوالے سے میں نہیں کہوں گا، ہماری ٹوٹل سیاست جو اس ٹائم جو ہے وہ بالکل اس ٹائم اس کو ضرورت ہے کہ وہ ایک بڑی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں منظم طریقے سے جو ہے نا وہ ایک ملک کو بچانے کے لیے، ملک کو آگے لے کے جانے کے لیے، جو ممالک ہم سے بعد میں جو ہے وہ آزاد ہوئے ہیں، وہ آج ہم سے آگے چلے گئے اور ہم وہیں کے وہیں کھڑے ہیں. وہیں کے وہیں کھڑے ہیں. انڈیا اور پاکستان کی اگر ہم بات کریں تو ایک ہی دن میں دونوں کی جو ہے نا وہ، لیکن آج آپ دیکھ لیں کہ ہم ان کی باتوں میں تو بہت کچھ ہم کہتے ہیں ہم یہ وہ، لیکن اگر حقیقت کو ہم دیکھیں تو ہم کچھ بھی نہیں ہے. کچھ بھی نہیں ہے. ایک دوسرے کے لیے نفرت ہے لوگوں کے دلوں میں پیدا کی بالکل، ہوئی اور ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اور عوام میں اتنی پوٹینشیل ہے. میں ضرور یہ بات کروں کہ ہماری عوام کو اگر صحیح طریقے سے صحیح راستے پہ ڈالا جائے اور ان سے پازیٹیو کام لیے جائیں حکومت کی طرف سے، تو بہت پوٹینشیل ہے اور ہم بہتر ہو بہت آگے سکتا جا سکتے ہے. ہیں، اور بالکل ہمیں صحیح. بہت زیادہ پوٹینشیل، کوئی بالکل شک نہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. اسی پہ بلال سعید کا جو ہے اس کی آڈینس بہت زیادہ ہے پاکستان میں، بلکہ پاکستان سے باہر بھی لوگ بہت پسند کرتے ہیں ان کے گانے. اسی پہ ایک نیا گانا ہے ان کا، ہو گئی غلطی. اس مطلب یہ بڑی پنچ لائن انہوں نے جو ہے نا وہ چوز ہم، کی ہے، تو اس گانے کے بارے میں آپ کیا کہیں گے، بلال سعید کے بارے اچھا، بلال سعید جو ہے نا وہ سیال کوٹ سے ہے، میں؟ ہمارا مطلب ہمارے لیے بڑی ایک بات ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ ان کے جب بھی کوئی گانے ہوتے ہیں اس میں مکس اپ ہوتا ہے، پنجابی اور اردو کا مکس اپ بھی ہوتا ہے، اور اس میں سب سے زیادہ جو چیز مجھے اچھی لگتی ہے، جو کچھ میں نے اس کے گانے دیکھے ہیں، ان کی ویڈیو گرافکس جو ہے نا وہ بہت زبردست ہوتے ہیں. ویڈیو کے اوپر بالکل وہ کافی زیادہ جو ہے وہ بہت محنت کرتا ہے. اور باقی آواز تو ڈیفینیٹلی اس کی بہت اچھی ہی ہے، بالکل. تو یہ گانا بھی اس کے باقی گانوں کی طرح ہٹ ہی ہوگا. جیسے کہ ہم بات کر رہے ہیں ڈراماز کی بھی، اور جو ہمارے ایکٹر ہیں انڈیا پاکستان کے، ان کے بارے میں بات کریں. اسی طرح پاکستانی ڈرامہ میں کافی عرصے کے بعد اگر ایک پازیٹیو سین دیکھنے کو ملا ہے کہ جانے جہاں ڈرامہ آیا نیا آئزہ اور حمزہ عباسی کا، تو اس میں ایک بڑا خوبصورت سین دکھایا گیا ہے کہ حمزہ عباسی نے آئزہ کے ہاتھ کے اوپر ہاتھ رکھنا ہوتا ہے، تو وہ مطلب ہاتھ رکھتا ہے لیکن اس نے پراپر اس کے ہاتھ کے اوپر ہاتھ نہیں رکھا، اس نے تھوڑا سا نا ڈسٹینس رکھا ہے. تو اس کے بارے میں ہوں بڑا ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے اور بڑی لوگ تعریف بھی کر رہے ہیں. ہوں تو اس سین کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ یہ تو بہت زبردست پازیٹیو چیز ہے، اور یہ تو میں سمجھتا ہوں اگر ہم اس ٹائم اگر ہم اپنی ڈرامہ انڈسٹری کی بات کریں تو بہت سارے ایسے ڈراماز ہیں جو آپ اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھ کے دیکھنے کا تصور بھی نہیں کر سکتے. اور حمزہ علی عباسی کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو اس نے پچھلے دنوں میں نا ڈرامہ کو شوبز کو چھوڑنے کا بھی اسٹیپ لیا تھا کہ میں اس کو چھوڑنے جا رہا ہوں. لیکن بالکل ڈیفینیٹلی ہر ایک انسان کی زندگی میں لائف میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو ان کے جس کی وجہ سے دوبارہ وہ آئے ہیں. لیکن یہ والی جو انہوں نے جو جسچر دیا ہے، جو لوگوں کو ایک پیغام دیا ہے، میرا خیال ہے یہ بہت زبردست ہے. بالکل اور اگر اس انڈسٹری میں رہ کے اس طرح کی چیزیں کر سکتے ہیں تو پھر وہ ڈیفینیٹلی ڈراماز بھی ہمارے وہی پرانے ڈراماز دوبارہ آئیں گے جو ہم جس کی وجہ سے بھی ہم بات کر رہی تھی کہ انڈیا میں ہمارے ڈراماز بہت زیادہ پسند کیے جاتے بالکل تھے. کیونکہ اس وقت سٹوریز تھیں، اس وقت جو ہے نا وہ آپ کی سٹوری اتنی زبردست اتنی اسٹرانگ سٹوری ہوتی تھی کہ وہ آپ کو ایسا لگتا ہے جیسے آپ اس ڈرامے کا ایک حصہ ہے. لیکن اگر ہم اب بدقسمتی سے بات کریں تو ایسی ایسی چیزیں جو ہے نا وہ
دکھائی جا رہی ہوتی ہیں ڈراماز میں کہ جو مطلب جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، بالکل اور اگر ہوتا بھی ہے تو ہم اپنی جنریشن کو جو ہے نا وہ ایک بہت غلط میسج دے رہے ہوتے ہیں. یہ مطلب یہ بہت اچھی چیز ہے، بہت اچھا جسچر ہے. بہت شکریہ ظاہر صاحب، آپ ہمیشہ کی طرح جو ہے وہ بہت اچھا گائیڈ کرتے ہیں. جو بھی ہم کرنٹ ٹاپک لے کے آتے ہیں آپ اس کے بارے میں اپنا جو ریویو ہے وہ شیئر کرتے ہیں. اسی طرح ہم کرنٹ سٹوریز آپ کے لیے لے کر آتے رہیں گے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے پروگرام میں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.